رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کا پرچم جو رجب طیب نے بلند کیا ہے، ہم اس اعلامیہ کی تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حمایت کرتے ہیں اور رجب طیب کو یقین دلاتے ہیں. نحن جنودکم فی الاسلام، اے رجب طیب ہم تیری اسلامی فوج ہیں، اگر تمہیں بیت المقدس کی حفاظت کے لیے ہمارے سینے درکار ہیں تو تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 5 لاکھ مجاہد دینے کے لیے تیار ہیں. یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک، یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک، یا رسول اللہ قائدین قدم بڑھاؤ، لبیک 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 یا رسول اللہ. اور رجب طیب فار دا فریڈم آف فلسطین اینڈ فریڈم آف بیت المقدس، ہاف ملین ورکرز، ہاف ملین پرسنز آف موومنٹ آف لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فار یو یو انڈر اس یو انڈر اس یو انڈر اس، وی آر وِد یو رجب طیب، وی آر وِد یو فار فریڈم آف بیت المقدس. اگر تم چاہتے ہو ہمارا یہ لشکر تیار پھرتا ہے، یہ مسلمان پاکستان کے جوانیاں وار دے سکتے ہیں مگر یہود کے پلید قدم بیت المقدس میں برداشت نہیں کر سکتے. اس سلسلہ میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ تحفظ بیت المقدس تحریک چلائے گی، نگر نگر گلی گلی، جیسے تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنسیں ہو رہی ہے، ایسے ہی تحفظ بیت المقدس کانفرنسوں کا بھی انعقاد ہوگا.